صرف ایمان والے نو ملتا ہے۔ اللہ تانوں تے مینوں صحیح صحیح دین سمجھتے اس تے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین وما علیہ الا ماشاءاللہ۔ محترم مقام عزت مآب حضرت علامہ مولانا مفتی حمزہ حسین صاحب عقیدے دے مطابق اپنے عقیدے دی ترجمانی کردے ہویاں قرآن و حدیث دی روشنی دے نال خوبصورت خطاب فرمایا۔ میرے مسلک دی عظیم پہچان تشریف فرمان آپ دا کتاب سنو انشاءاللہ ایمان تازو سی کہ انصاف دی تکڑی تے یارو جدہ ترسن معاشے تولے کسے کام نہیں آمنا سویدے لاجہ رکھنے عربی ڈھولے تے سوڑے رکھ کے سجدے سر مسن جدہ بول رسیلے بولے ساڑی تو زفتو جد چھوٹ جاڑی لاج پاک جدہ آپ کھولے ساڑی تو زفتو جد چھوٹ جاڑی لاج پاک جدہ آپ کھولے بلا تکیر دعوت خطاب فقر اہل سنت سرمایہ اہل سنت خطیب نقطہ شیری نباب استاد العلماء عالم علامہ ابن عزت بابا آجی دستو گزر جلسہ آپ کی مدارس کا خوبصورت قرآنی نورانی بیان کر گیا ساڑھے ساتھ الحمدللہ الحمدللہ وحدہ الصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب صدق اللہ مولانا العظیم۔ ہدیہ درود و سلام بحضور سرور خیر الانام اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ الصلاة والسلام علیکہ وعلا آلکہ واصحابکہ یا خاتم النبیین۔ مقتدر علماء کرام، نعت خوانان اعظام، جملہ حاضرین سامعین، میرے پیر بھائیوں اور میرے بیلیوں، آج کی یہ مجلس ایصال ثواب کی غرض میں ہے اور اجتماعی دعائے مغفرت کے اہتمام میں منعقد ہے۔ عوام الناس مسلمانوں کی زبان پر یہ مجلس قرآن خوانی، گل خوانی یا پھر ختم شریف کے نام سے مشہور ہے۔ تلاوت کلام سے آغاز ہوا، نعت خوانان حضرات نے بارگاہ مصطفیہ میں منظوم نذرانہ عقیدت پیش فرمایا اور مجھ سے پہلے میرے عزیز قابل قدر علماء نے تھوڑا تھوڑا وقت لے کر بڑی اعلیٰ گفتگو فرمائی، قرآن و سنت کی روشنی میں
हम तक अहकामात पहुँचाए। अल्लाह ताला इनके इल्म में और तकवे में बरकतें अता फरमाए। मरहुमा के लिए दुआ फरमाएं। अल्लाह ताला हाजी सुल्तान महमूद साहिब की बेटी और जनाब मलिक हाजी अब्दुल्ला साहिब की भतीजी मरहुमा को खुदाए रब्बे अज़्ज़ा व जल अपनी रहमत से उसकी कब्र को जन्नत का बाग बनाए। उसके तमाम लवाहिकीन को और सोगवारान को अल्लाह ताला सब और अजर अता फरमाए। मेरे ज़हन में जब मैं यहाँ हाजिर हुआ तो चूँकि उलमा के मुझे बयान भी सुने मैंने और नात ख़ानी भी सुनी, तो फिर यहाँ बैठने तक मैं कई मज़ामीन का इंतखाब किया, मगर यहाँ बैठकर जो मेरे ज़हन में दो बड़ी अहम बातें आई हैं। मेरी ख्वाहिश है कि मैं बड़े आसान तरीके से आप लोगों तक इसको पहुंचाऊं। उम्मीद है अपने पेशरो उलमा जिन्होंने मुझसे पहले बयान किया उनके भी मजमून की तायीद हो जाएगी और कुछ नई बातें भी आप लोगों के ज़हन में आ जाएंगी। पहली बात यह है कि अल्लाह ताला रहमान भी है और रहीम भी। रहीम की सिफ्त इसके कई मानी हैं, मगर इस वक्त जो मैं अपने मजमून से जो मेरा टच होने वाला मजमून है, रहीम के मुतल्लिक उलमा ने कई बातें लिखने के बाद कहा है कि रहीमियत की सिफ्त जो है अल्लाह की, ये ईमान वालों के लिए है। इसका दुनिया पर भी मुजाहरा होता रहता है और आखिरत के अंदर भी अल्लाह ताला अपने ईमान वाले बंदों पर अपनी रहीमियत का मुजाहरा फरमाए। और ये लफ्ज जो रहीम है अल्लाह ताला ने अपने महबूब को भी अता फरमाया है। जिसमें वो आयत करीमा है, लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम। तो यहाँ नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी जब राफत और रहीमियत का तज़किरा आया तो अल्लाह ताला ने वहाँ बिल मुमिनीन की कैद लगाई कि हुजूर पाक सय्यदुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब अल्लाह के बंदों पर, ईमान लाने वालों पर बहुत मेहरबान हैं और बहुत रहम करने वाले। तो यहाँ भी बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, और एक अल्लाह की सिफ्त जो रहमान है, इस सिफ्त रहमान जो है ये मुबालगे का सीगा है। इसका मफहूम इस तरह पहले समझना चाहिए कि अल्लाह ताला ने कायनात में रहम दिल, मेहरबान, शफीक लोग, मोहब्बत करने वाले लोग, दरगुजर करने वाले, मुआफ करने वाले, बख्श देने वाले उसने लोग पैदा किए हैं। लोग एक दूसरे पर रहम करते हैं, माँ रहम करती है, बाप रहम करता है, उस्ताद रहम करता है, पीर रहम करता है, बाबा करता है, बुजुर्ग करता है, रहम होता है। लेकिन राहिम दुनिया है, राहिम है
रहमान कोई नहीं है। रहमान अगर है तो एक ही जात है जिसको अल्लाह कहते हैं, क्योंकि उस जैसा कोई मेहरबान नहीं, उस जैसी किसी की रहीमियत नहीं है, उस जैसी किसी की बख्शिश नहीं, उस जैसा कोई मेहरबान नहीं। तो बेहद बेहिसाब रहमत करना जिसकी शान है उसको रहमान कहते हैं। और अब रहमानियत का माना बयान किया कि अल्लाह रहमान होने में काफिरों के लिए भी रहमान है और मुसलमानों के लिए भी रहमान है। सुभान अल्लाह। रहीम है ईमान वालों के लिए, मगर रहमान है सबके लिए। सुभान अल्लाह। गल समझ आ गई? मैं स्ट्रॉबेरी गल करना चाहता हूँ। मैं चूंकि इस पर वजाहत करूंगा तो मुझे पता है टाइम खत्म हो जाएगी, यानी इसके मायने पर गौर खौज, फिर इस पर तो मैं ले जाऊंगा तो वक्त चला जाएगा। बात समझाई। रहमान मुबालगे का सीगा है, बर सीगाए फ़ालान पर है। इसमें कसरत का मफहूम होता है और ऐसी कसरत जिसकी कोई हद नहीं। तो हद से पाक, महदूद से, कैद से जो पाक जात है, जिसकी सिफतों की कोई हद नहीं है और उसका कोई बनना नहीं है, कोई निशान नहीं है, शुमार नहीं है कि तुम शुमार कर सको, तो उस जात की रहमानियत का तकाजा ये है कि वो अपने सब बंदों पर मेहरबान है, सब पर मेहरबान है। अगर वो मेहरबान ना होता तो जैसे हमारे करतूत हैं, हमारी तो शक्लें बदल जाती। वो आला हज़रत का खूबसूरत शेर है, उन्होंने तर्जमानी की है, गो अपना नाम इस्तेमाल किया है। गुनाहे रजा का हिसाब क्या, वो अगरचे लाखों से है सिवा। गुनाहे रजा का हिसाब क्या, वो अगरचे लाखों से है सिवा, मगर ए अफू तेरे अफ का तो ना हिसाब है न शुमार है। सुभान अल्लाह। सब है ना शुमार। क्या बात है। इसको मैं सादा करता हूँ कि हमारे जितने भी गुनाह उनका अदद है, कोई ना कोई अदद है। वो लाख कह दें, करोड़ कह दें, अरब कह दें, खरब कह दें, तो हमारे गुनाहों की एक तादाद है, अदद है, हिंसा है, गिनती है। और रब की जो रहमत है उसका कोई अदद नहीं है, उसका कोई हिसाब नहीं है, उसका कोई शुमार नहीं है। वो अपने बंदों पर बेहद मेहरबान है, अपनों पर भी और गैरों पर भी मेहरबान है। अब गैरों पर उसकी रहमत किस तरह है, सुन दे बैठे हो। माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। काफिरों पर, गैर मुस्लिमों पर, ना मानने वालों पर, उसको इलाह ही नहीं मान रहे, उसको अपना मालिक और राज़िक भी नहीं तस्लीम कर रहे, लेकिन वो मेहरबान है। तो उसकी मेहरबानी कैसी है? अल्लाह के हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुदाए लम यज़ल ने अपने बंदों के लिए मरने तक, जब तक सांस उखड़ न जाए और वक्ते नज़ा लग न जाए, उस वक्त तक अल्लाह ने बगैर तमीज, बगैर फर्क, बगैर पहचान के, चाहे वो काफिर है और चाहे मुसलमान है, उस मालिक ने तौबा का दरवाजा बंद नहीं किया। उसने तौबा का दरवाजा बंद नहीं किया। ये उसकी रहमानियत है।
वो एक और रुबाई याद आई है कि जुर्मो इसियां से कभी हमने किनारा न किया, जुर्मो इसियां से कभी हमने किनारा न किया, पर तूने कभी दिल आजुर्दा हमारा न किया। हमने तो जहन्नम की बड़ी तदबीर, पर मेरे मालिक तेरी रहमत ने गवारा न किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात। वो सबके लिए तौबा का दरवाजा खोल कर रखता है। मरने से पहले मौत आने से कबल अगर कोई गैर मुस्लिम शख्स मरने से पहले किसी की तलकीन पर, कोई उसका दोस्त मुसलमान था और उसने कहा मालूम होता है तेरा आखिरी टाइम है, मरण लगा है ते मेरा बेली रहा है, मेरा हक बनता है मैं आखिरी वक्त भी तेनू नेकी दी दावत देवां, हुण भी अपने आप नूं दोज़ख तों बचा ला ते मेरे मुस्तफा दा कलमा पढ़। सुभान अल्लाह। वो एक दूसरे के वाकिफ थे, उसने उन्हें इस तरह करके दावत दी। और बाज खुश नसीब लोग ऐसे होते हैं कि वो इस तरह आखिरी वक्त में उनको सब कुछ नजर आ रहा होता है, तो उस वक्त वो समझ गया कि अगर मैंने कलमा ना पढ़ा तो मेरे लिए तो जहन्नम है, दोज़ख है, और कलमा पढ़ लिया तो मेरे लिए राहत है, ऐश है और जन्नत है। तो वो शख्स कलमा पढ़ ले। तो मेरे आका फरमाते हैं कलमा पढ़ना, इस्लाम लाना, ईमान कबूल करना इतना बड़ा अमल है कि कबल अज इस्लाम अगर समंदर की झाग के बराबर भी गुनाह हो तो अल्लाह माफ फरमा देता है। सुभान अल्लाह, अगर उसके गुनाह इतने हों कि जिन्हां दी तादाद ही कोई नहीं, बेहिसाबे गुनाह, अल्लाह के इल्म में तो है ना उनकी तादाद, लेकिन साड़ी समझ बेहिसाबे गुनाह, इतने गुनाह हैं उससे, लेकिन कबल अज इस्लाम, वो लफ्ज़ सुन लो, कबल अज इस्लाम, इस्लाम से पहले उसके लाखों करोड़ों ही गुनाह क्यों ना हो, कलमे की बरकत से खुदा सारे माफ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ताला ने कुफ्फार के लिए, गैर मुस्लिमों के लिए तौबा का दरवाजा बंद नहीं किया। गल समझ आ गई? अगली सुनाओ में ये बात ज़हन में आ गई, अकीदे की बात है। अल्लाह ताला तौबा का दरवाजा अपने बंदों के लिए बंद नहीं करता। वो सिर्फ ये नहीं कि मुसलमानों के लिए, गैर मुस्लिमों के लिए भी वो तौबा का दरवाजा बंद नहीं करता। सुभान अल्लाह। अभी ख्याल है जब वो काफिरों के लिए और गैर मुस्लिमों के लिए भी तौबा का दरवाजा बंद नहीं करता, तो इसमें कलमा पढ़ने वालों का भी कोई एजाज है? सुभान अल्लाह। मौलाना साहब आपका मसला भी आ गया और आपका भी आ गया। क्या एक काफिर के लिए तूने मौत तक तौबा का दरवाजा खोल कर रखा है, मरने से पहले पहले वो तौबा कर ले, कलमा पढ़ ले, तू मुआफ फरमा देता है, उसके लाखों करोड़ों अरबों गुनाह मुआफ कर देता है। कबल अज इस्लाम सारे गुनाह माफ कर दिए कलमे की बरकत से। ते जेड़ा कलमा पढ़ा ना लाए इनके वास्ते भी कोई एजाज है? तो सुनो मेरे पीर भाई, फरमाया कलमा पढ़ने वाले का एजाज ये है कि काफिर के लिए तो दरवाजा खुला था मौत तक, सुभान अल्लाह, क्या बात। काफिर के लिए दरवाजा खुला था मौत तक, लेकिन जिन्होंने मेरे नबी का कलमा पढ़ा है उनका बख्शिश का दरवाजा खुला है क़यामत तक। सुभान अल्लाह, क्या मतलब? सुभान का दरवाजा खुला है। कौन सा? बख्शिश, बख्शिश का दरवाजा खुला है।
ایمان والے کے لیے بخشش کا دروازہ کھلا. یہ اگر دروازہ کھلا نہ ہوتا تو میرے اور آپ کے اور آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نہ کسی کا جنازہ پڑھتے نہ ہمیں جنازہ پڑھنے کا حکم دیتے، کیونکہ دروازہ کھلا ہے. یہ کلمہ پڑھنے والا ہے، اس کے لیے دروازہ کھلا ہے. منادی کرو، اعلان کرو، بندے اکٹھے کرو، اور جب مخلوق کٹھی ہو جائے تو کسی عالم کے پیچھے تم اس کے لیے دعائے مغفرت کرو. اجتماعی یعنی جنازہ اجتماعی طور پر دعا کرو. کیوں مانگ رہے ہیں؟ دروازہ کھلا ہے. کلمے والے کے لیے اللہ تعالی کبھی بھی بخشش کا دروازہ بند نہیں کرتا. سبحان اللہ. اب میں نے تمہارا ذہن آگے لے جانا ہے، اس لیے میں اس مسئلے کی طرف جا رہا ہوں. پلٹوں گا، دوبارہ پلٹ رہا ہوں. یہاں پہلے میں نے ایک لفظ استعمال کیا کہ قیامت تک اللہ تعالیٰ اپنے ایمان والوں کے لیے بخشش کا دروازہ کھول کے رکھتا ہے. اب میں سے اگلی بات ہے، قیامت کا دن تو آئے گا، فیصلہ ہو جائے گا. کافر، مشرک، منافق ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں چلے جائیں گے. مگر بعض ایمان والے نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے، روزہ نہ رکھنے کی وجہ سے، زکوٰۃ نہ دینے کی وجہ سے، حج طاقت کے باوجود حج نہ کرنے کی وجہ سے، اور صدقہ خیرات نہ کرنے کی وجہ سے، ماں باپ کا ادب نہ کرنے کی وجہ سے، قرآن کا لحاظ نہ کرنے کی وجہ سے، کسی کو تکلیف دینے کی وجہ سے، کسی کا مال ہڑپ کر جانے کی وجہ سے، اپنے گناہوں کے سبب یہ دوزخ میں ڈالا جائے گا. دوزخ میں ڈالا جائے گا. فیصلہ ہو گیا، کافر، مشرک، منافق دوزخ میں چلے گئے. یہ کلمہ والا بھی اپنی بدعمالی کی وجہ سے، بد عقیدگی کی وجہ سے نہیں، بدعمالی کی وجہ سے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. لیکن میرے نبی فرماتے ہیں میں پھر بھی اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرتا رہوں گا، کیونکہ اللہ نے ایمان والوں کے لیے بخشش کا دروازہ بند نہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا بات ہے، کیا بات. پیر صاحب کے ہمارے ذوق کے لیے بات سنا رہا ہوں، اور ساروں کے لیے، قاری صاحب کے لیے بھی، قاری نذیر احمد صاحب، اور یہ ہمارے مولانا صاحب دربار شریف کے، اور آپ تو سارے میرے بیٹی ہو. یہ بڑے لوگ ہیں جنہوں نے میں تذکرہ کیتا ہے. قاری نذیر احمد بھی بڑا آدمی ہے، حافظ ہے، عالم ہے، اور یہ پیر سید بادشاہ ہیں، عالم ہیں، یہ بھی عالم ہیں ماشاءاللہ. تو انہاں دا تو درجہ بڑا ہے. تساں سارے میرے طرح سادہ جے بندے ہو. تو تھوڑے نال میں ایک گل شیئر کرن لگا ہاں اور دسن لگا ہاں کہ اب یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کرتے رہیں گے، اور حضور فرماتے ہیں میں اپنی سفارش، اپنی عرض گزاری اللہ کی بارگاہ میں اس وقت تک کرتا رہوں گا، نہیں چھوڑوں گا جب تک کہ ہر امتی کو بخشوا کر جنت میں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا بات. سبحان اللہ. وہ سزا بھگتے گا. اب سزا تو بھگت رہا ہے لیکن دروازہ کھلا ہے. میں حیران ہوں، جب فیصلے کے بعد بھی اللہ ایمان والوں کے لیے دروازہ کھول کر رکھتا ہے. وہ جہنم میں چلے جائیں پھر بھی خدا دروازہ کھول کے رکھتا ہے. ایتھوں ساڈے بیلیاں نوں کی تکلیف ہے، ایتھے نہیں دعا منگن دے. سبحان اللہ. کیا بات. جب نہیں موت اللہ، یہ تو دنیا ہے، ابھی دارالعمل ہے، یہ تو عمل کا دور ہے. یہاں تو محنت کرنی ہے، کوشش کرنی ہے بخشنے کی، اپنے لیے، اپنے بزرگوں کے لیے، اپنے مسلمان بھائیوں دے واسطے آسان ترلا کرنا ہے. یہ تو دارالعمل ہے. خدا تو مرنے کے بعد بھی دروازہ بند نہیں کرتا کلمے والے کے لیے، اور برزخ میں بند نہیں
نہیں کرتا، برزخ میں بند نہیں کرتا۔ برزخ جاننے یعنی قبر سے لے کر قیامت تک کا جو زمانہ ہے اس کو برزخ کہتے ہیں۔ برزخ کے معنی تو پردے کے ہیں، یعنی وہ جو اوٹ میں چلے گئے، پردے میں چلے گئے، ہماری نظروں سے اوجھل ہو گئے، اس عالم کو عالم برزخ کہتے ہیں۔ تو عالم برزخ میں بھی خدا دروازہ بند نہیں کرتا، دنیا پر نہیں بند کرتا، مرنے کے بعد نہیں بند کرتا، قبر میں دروازہ بند نہیں کرتا، اور قیامت کے دن بھی بند نہیں کرے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات۔ دو یہاں باتیں میرے ذہن میرے چٹا لیے کہ ہندوستانی پنجابی زبان ہے، ویسے تو میں اردو بھی میری پنجابی طرح ہوتی ہے، سادی جی ہوتی ہے، مشکل نہیں بولتا میں لفظ، لیکن چلو سنو، دو باتیں یہاں آئی ہیں بڑی اہم کہ اللہ دروازہ بند نہیں کرے گا۔ مشہور روایت کا ایک سہارا لے رہا سمجھانے کے لیے، فرمایا قیامت کے دن، یہ اچھا پہلے تو سنو، قیامت آ گئی نہیں، قیامت آنی، اور قیامت کے دن کا واقعہ اللہ کا رسول پہلے بیان کرتا۔ قیامت تو آئی کوئی نہیں، یہ حضور بیان کر رہے ہیں، اینج ہومنا ہے، اینج ایک واقعہ ہوئے گا۔ کیا ہن بھی پوچھن دی لوڑ رہ گئی کہ نبی پاک نو علم غیب ہے کہ نہیں؟ سبحان اللہ، دنیا کیسی بولی ہے، پوچھ دی حضور نو علم غیب ہے کہ نہیں؟ یہ جڑیاں سانو ساری گلاں دسنیاں ساری غیب دی دسیاں، یہ جنت کی باتیں ہیں، دوزخ کی باتیں ہیں، قیامت کی باتیں ہیں، میزان کی باتیں ہیں، ترازو کی باتیں ہیں، اللہ کی باتیں، یہ جڑا قرآن پاک ہے یہ بھی تو اللہ کی بات ہے۔ کتاب تک ہی نہیں آئی، کتاب لکھی ہوئے تے ادھر ہیٹھا آئی ہوئے تے سونے نبی پاک نے جویں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پکڑی، اللہ فرمایا خذ ما آتیتک، خذ پکڑ لے جو ہم نے تجھے عطا کیا ہے۔ وہ اس طرح کتاب آئی، ہاں اوپر سے کتاب آئی، فرمایا انہوں پکڑ لے۔ اب میرے مصطفیٰ کریم کے پاس تو اس طرح کوئی نہیں آئی، سبحان اللہ، حضور نے لکھوائی، ٹھیک ہے، حضور نے لکھوائی، ان طرح تو نہیں آئی۔ تو حضور جو بات بتا رہے تھے وہ بھی تو غیب کی بات ہے، یہ سارا قرآن غیب کی بات ہے، یہ بھی تو سارا نبی پاک نے آتا ہے۔ سبحان اللہ، بے شک۔ چلو سنو مضمون اگلے، آپ فرمانے کے میزان لگے گا، ایک شخص کی نیکیاں اور بدیاں برابر ہو جائیں گی، سوا سوا، مگر فیصلہ کیا ہے؟ فمن ثقلت موازینہ، فمن ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ، سبحان اللہ، جس کی نیکیوں کا وزن بھاری نکلا یعنی ود گئی، اس کے لیے ہے جنت کی زندگی۔ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، اور جس کا میزان ہلکا نکلا، فَأُمُّهُ حَاوِيَةٌ، اس کے لیے جہنم ہے۔ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ، تو کیا جانے جہنم کیا ہے؟ نَارٌ حَامِيَةٌ، تڑپا دینے والی آگ، جلا دینے والی، جھلسا دینے والی آگ، ایسی آگ، ایک بڑی زبردست آگ ہے۔ جب اس کا معاملہ برابر ہے، ودیا ہے کوئی نہ، تو میرے مالک نے اس اہل ایمان کے لیے بھی دروازہ کھولا۔ سبحان اللہ، سنو سنو میرے پیر بھائی، حضور فرماتے ہیں دروازہ کھولا، فرمایا تیری نیکیاں تے بدیاں ہو گئی نا برابر، اتنا میدان قیامت جو ملک کھلوتا ہے، تیری اماں بھی ہیں، ابا بھی ہے، بھرا بھی ہیں، تے بہنا بھی کھلوتی ہیں، تے بھتیجے بھی، تے بانجے بھی، تے دادا بھی، تے ماما بھی، تے نانکے دادکے، ساورے پیکے، دوست آبا محلے دار سارے کھلوتے نہیں، کسے کلو ایک نیکی لایا، ایک نیکی لا
آیا تے تینوں جنت وچ گلے سبحان اللہ تیری نیکی بڑھ جائے گی، میرا فیصلہ ہے نیکی بڑھے گی تو تمہیں جنت ملے گی۔ ہاں تو پھر کیا ہوگا؟ یہ ہوں آئے گا حشر کے میدان میں، تو پھر جو قریبی رشتہ دار ہیں اس کا تذکرہ میں نہیں کرتا، قرآن کرتا ہے، وہ سنانا۔ سبحان اللہ انہیں آیا بڑی آس لائے کے، لیکن اتنے ہر بندہ پریشان ہے، ہر نو اپنی فکر لگی ہوئی ہے۔ تو یوم یعنی اس دن، قیامت کے دن، یفر المرء من اخی و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی، سارے رشتے دن چھوڑے گا۔ اب یہ اس دن آئے گا پلٹ کر اپنے بھائی سے، لیکن بھائی فرار ہوگا، یعنی وہ دور ہوئے گا۔ یار پتہ نہیں میرا کی بڑھنا ہو، میرا پتہ نہیں میرا تو لیکی لمن آ گیا جی، میری کھٹ گئی تو میں کیا کرتا لیکی لوں ہے تو میری کھٹ گئی تو ایڈے کرے سان اچھے لوگ دیون نہیں دیں دے تے اتھے تو سا دیونی کائی ایتے تو پتہ سوڑی کوئی نہ ایتھے لوگ منع کریں نہ پیدے بیا نہ پیدے بیا، کوئی فائدہ نہیں، انہوں کلوٹی گھٹ کے رکھو۔ اللہ پاک کا فیصلہ سن، وہ بندہ من اخی بھائی کے پاس آئے، بہنوں کے پاس آئے، وہ معذرت کریں، وہ امی ماں جیسی شفیق ماں، وہ یاکسی پتر پتہ نہیں میرا کی انجام ہونا ہے، کسے اور دعا، وہ امی وہ ابی وہ صاحبتے، اپنی بیوی کے پاس جائے، وہ بنی اور اپنے بچوں کے پاس جائے گا، نہ بچے نہ بیوی نہ بھائی نہ مائی نہ بہن، کوئی بھی قریب نہیں آئے گا۔ پریشان ہو جائے میرے بڑے دعوے والے تھے یہ آئے، یہ نیڑے کوئی نہیں لگن دیں دے، تو پریشان کھڑا ہے، تو ایک شخص اس نے آکھے گا انتظام تو صاحب ہی کرنا ہے، تو ایک شخص کہے گا تو وہ پریشان ہے تے سارے حشر ایک ودا ٹردہ پھرتا ہے، کدے ادھر جانا ہے کدے ادھر جانا ہے، چکر کی ہے کہ وہ آکسی کی جناب آئے معاملہ ہے، اللہ نے تو میرے تے بڑی مہربانی کی تھی مگر ایچے کوئی نیڑے نہیں لگن دیتا۔ اس نے تو آخر ہکا نیکی لیا، اور میں گل تاں سمجھائیے مولانا صاحب کا مضمون، ایتھو آنجا تو انہوں نیکی دیا بندہ فائدہ کوئی نہیں، نیکی دے وندا فائدہ کوئی نہیں۔ اب ہاں نیکی تسی دینی ہے نا، قرآن پڑھ کے نفل پڑھ کے کوئی نیک کام کر کے نیکی دینی ہے نا، تو نیکی دینے جاکے فائدہ کوئی نہیں۔ وہ ایک کام تو ایڈا چنگا ہے، خدا قیامت آلے دن بھی بندے انواق سی کوئی تو نیکی دیندہ ہے تو لایا ہوں میں تو جنت دیں۔ سبحان اللہ واس تو سنے ہو سے میں انکار نہیں کرنا، لیکن ایک جڑا اللہ پاک نے اسی مسائل میں جو سمجھانے کا، پیر میر علی شاہ کے صدقے اور پیر قاسم علی شاہ کے صدقے میرے باپ کو اور میرے خاندان کو اللہ نے سلیقہ بخشا ہے، یہ انوکھا ہے اور نرالا ہے۔ سبحان اللہ ویسے کوئی تعصب کی وجہ سے انکار کر دے نہ مانے تو اس کا اپنا ذوق ہوگا، لیکن میں جہاں کہیں بھی جاتا ہوں بعض میرے جید علماء جو ہوتے ہیں وہ بیٹھ انہوں نے بھی اپنے اپنے بیان تو بات کہا کہ یہ سارے مسائل کا ہمیں پتہ ہے، لیکن جس طرح تصدق نے بیان کیا ہے اس طرح ساڑھے ذہن چی کوئی قرار کیا ہے، اس طرح ہمارے ذہن میں کہ یہ بھی ایک طریقہ ہے سمجھانے کا۔ تو اب کیا ہویا ہو؟ تو اس بندے نے پوچھے معاملہ کی والا کوئی نیکی نہیں دے رہا، اس کہ تیرے کیا بڑھیا کی والا میرا این میزان تول گیا برابر ہو گیا۔ وہ آکھسی میں اپنا مال نامہ پڑھی کھلوتا میری تے مول چو ایمان تو بعد جیڑی مقبول نیکی ہوئے ہی تیری برابر آلے دا کم نہیں پہ بڑھدا تے میرے کولتا ہے ہی کام۔ وہ آکسی میاں خدا دے بدیا تو آن میرے علی لائے جا، کیا بات یہ میرے والی لے جا۔
تیرا کام تو بنتا ہے، وہ اس کو دے دے گا، اللہ کی بارگاہ میں حاضری ہوگی۔ اب میرا رب فرمائے گا اس قیامت والے دن وہ کیڑا ہے جس دن اللہ تو جان وہ کیڑا ہے جس دن نیکی دیتی ہے۔ آج تو فیصلے کا دن ہے، آج کون دے وے کہا کیڑا ہے؟ اللہ فلانا بندہ ہے، فرمائے گا اس نو نال ہے، اور ہن اے دل ڈرے خشیت الہیہ غالب آ جائے، پتہ نہیں کس لئے حساب ہو گیا تے اے ہن اینو دتی تے میرا تے ہن لیندیاں حساب شروع بیچارہ گھبرا رہا ہے، دل ڈر رہا ہے، پتہ نہیں اب کیا بنے گا۔ مالک ہے جو چاہے سو کرے، پلے میرے آئے کوئی نہیں، ہکا آئی گریو بھی دے بیٹا۔ اب وہ پریشانی کے عالم وہ بھی حاضر ہوگا، اللہ پاک اپنی شان سے فرمائے گا تو نے نیکی دی کہ جی ہے نا، عدل ہو رہے تو دی تھی، ہاں جی دی ٹھیک ہو گیا۔ فرمایا پھر پتہ ہے نیکی دینے کا اجر کیا ہے؟ اللہ میں تو تیرا بندہ ہوں، میں دے دیتی، ادھا اجر تو جان تے تیری شان جان۔ تو میرا رب فرمائے گا کیا تو نے قرآن میں نہیں پڑھا تھا حل جزاء الاحسان؟ حل جزاء الاحسان، اس کا ترجمہ سنا تھا، حل جزاء الاحسان، احسان کا بدلہ کیا؟ حل جزاء الاحسان، احسان کا بدلہ کیا؟ الا الاحسان، احسان کے سوا احسان کا کوئی بدلہ ہے ہی نہیں۔ سبحان اللہ، احسان کا بدلہ احسان ہے۔ اب تو نے احسان کیا اس پر اور اس کا بدلہ احسان ہے، تو صاحب ایمان ہے، نیکی تیرے پلے ہکا جڑیوں بھی تو دے دیتی، اب اس نیکی دینے پر اللہ فرمائے گا اب تیرے پر احسان یہ ہے کہ پہلے تو جنت میں جا کے بعد میں جنت۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ ہن نیکی دے سو کہ کوئی نہ دے رہا دیتے کرو، ہمیں نا چمڑ کر رہا کرو، کیا خبر کس کا کام بن جائے۔ دعا مانگیا کرو، کچھ پڑھ کے بخش چھوڑیا کرو، کوئی نفل پڑھ کے بخش چھوڑیا کرو، عادت بناؤ، بلکہ بخشنے ویلے بھی شمیائی نہ کریا کرو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری امت کلمہ پڑھنے والی ختم نبوت پر اے شرطہ نہ لالیا کرو، ختم نبوت پر یقین رکھنے والی، اس کتاب کو سچی کامل آخری کتاب سمجھنے والی، جہاں کہیں بھی مدفون ہے اللہ تعالیٰ اس کو ثواب عطا فرمائے۔ تو سب کو پہنچاؤ، کیا خبر کسی ایسے نیک آدمی کے پاس یہ تحفہ جائے جو اللہ سے کہے اللہ یہ تیرے بندے نے میں نے تحفہ گلیا ہے، تو اس نے معاف فرما اور اس کی بخشش کا ذریعہ بن جائے، اس کے اعمال قبول ہو جائیں، اس کو صراط مستقیم نصیب ہو جائے۔ تو یعنی قاعدہ کی نکلیا کہ قیامت کے دن بھی اللہ تعالیٰ نے بخشش کا دروازہ ایمان والوں کے لیے بند نہیں۔ ٹھیک ہے، تو ایک میری دلیل یہ ہے۔ دوسری ہے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف ہے، سنو تمام محدثین نے بیان کیا کہ بڑا سخت دن ہوئے قیامت کا دن، جس کی سختی سے، اس کی تنگی سے، اس کی تمازت سے بڑے بڑے لوگ بھی خوف زدہ ہوں گے، گو اللہ انہیں امان بھی بخشے گا۔ میں قرآن آیت پڑھنا چاہتا ہوں، ایک بڑی مشہور آیت ہے، اس کے آخر میں پہنچوں گا تو تمہیں مضمون کی سمجھ آ جائے گی کہ میں کیا سنا رہا ہوں۔ یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا ویطعمون الطعام على حبه مسکینا ویتیما وعسیرا انما نطعمکم لوجه اللہ لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف
मिन रब्बिना इन्ना नखाफु मिन रब्बिना यौमन अबूसन कमतरीरा। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मेरे पीर भाइयों, अल्लाह तुहानू सलामत रखे, अल्लाह तुहाडे रिज़्क च बरकत फरमाए। जिस मोहब्बत नाल तुसी समात कर रहे हो, जितने प्यार नाल, अक्सर मेरे पीर भाई बैठे सारे, बल्कि मेरे पीर भाई जेड़ा भी पीरां नू मन्ने भावे जिन्नू मन्ने हो सारे पीर भाई। सुभान अल्लाह। हाँ, पीरां दे सारे पीरें दी लड़ी हिक्के थारे जा पहुंचदी जिन्नू आंदे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वो हमारे नबी जिनका सबका शजरा वही जा रहा है। किसी का हजरत अली से मिलकर जा रहा है, किसी का सिद्दीक़ अकबर से मिलकर जा रहा है। सारों का शजरा वहां पहुंच रहा है, हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजूर फरमाते हैं वो कयामत का दिन, देखो ना, फरमाया यूफून बिन नज़र, मन्नतें पूरी करते हैं, यखाफून यौमन काना, कौन लोग हैं? अहले बैत अतहार, सहाबा किराम, ये उनके बारे में आयात है सूरत दहर में 29 पारे में। तमाम अक्सर लोग कहते हैं कि ये अहले बैत किराम के लिए, लेकिन उलमा का ख्याल है ये हजूर के तमाम असहाब के लिए और तमाम अहले बैत के लिए, ठीक है। लेकिन अगर कोई निर्वार भी करे तो इस पर हमें इनकार नहीं। लेकिन है क्या है कि यूफून बिन नज़र, कि वो नजर मन्नत पूरी करते हैं, वो यखाफून यौमन काना शर्रुहु मुस्ततीरा, और डरते हैं उस कयामत के दिन जिसकी सख्ती फैली हुई हो। सुभान अल्लाह। वो लोग कहते हैं, और ये जमीन जो उस रोज मिसले तांबा होगी, सूरज की तमाज़त, एक आंख खुली है वो भी ऊपर की तरफ है, उस दिन सारी खुली होगी और सारी जमीन पर। तो दुनिया बखला जाएगी और जनाब आदम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होगी और कहेगी कि तुम, आप तो अब्बा जी हैं हमारे और सारी आपकी औलाद है, तरला करो, मिन्नत तरला अल्लाह दी बारगाह अर्ज करो। तो हदीस में हुज़ूर फरमाते हैं, आप कहेंगे इज़हबू इला गैरी, इसका एक मफ़हूम सादा सादा है, इज़हबू इला गैरी, काम ठीक है, इज़हबू इला गैरी, काम तो ठीक है, लेकिन मैनू छोड़ दो, किसी होर के पास चले जाओ। यानी खशियत का ये आलम है। और मैं इतने इसको सबसे पहली दफा, ये जो बात मैं आपको सुना रहा हूँ, सबसे पहली दफा मैंने दरबार कादर बख्श शरीफ पर ये बात की। बड़ी पुरानी बात, बिल्कुल नौजवान था, वहां मुझे मौका मिला तो वहां मैंने बात की और इसका मफहूम तुम्हें सुनाता हूं। हाँ, मैं कयामत का दिन है, लोग आदम अलैहिस्सलाम के पास जा रहे हैं और वो भी दुआ करवाने के लिए, जितने भी अहले ईमान हैं दुआ कराने के लिए, सिफारिश कराने के लिए जा रहे हैं। इसमें दो गल्लें आ गई मेरे और मजमून की। अगर अल्लाह दरवाजा ही बंद की तो हो गया, सुभान अल्लाह। अगर दरवाजा ही बंद होता तो सानू बड़ा टुरान देते, और चले भी अगर गए, मेरे ध्यान करो, चले भी गए तो आदम अलैहिस्सलाम आखना ओ परा जाओ कपले हो अगे फाते खले हो तो मुड़ में धर्म दे पे ओ दाई करो अल्लाह नाल जेदी करनी ओ दाई करो, मुड़ उड़ा रहे हो। आदम अलैहिस्सलाम भी मना नहीं कर रहे, ना अल्लाह मना कर रहा है, ना पैगंबर मना कर रहा है। फिर जब आ गई कौम और सवाल कर दिया तो जवाब ऐसा दिया कि इज़हबू इला गैरी, काम ठीक है बख्शिश का, ये सिफारिश और दुआ का काम ठीक है, लेकिन मेरी बजाय किसी और दरवाजे पर चले जाओ, और दरवाजे पर चले जाओ। ये कौम नूह अलैहिस्सलाम के पास आ जाए,
नूह अलैहिस्सलाम के पास, वो आगे कह देंगे इज़हबू इला गैरी, टाइम के लिहाज से मकसद कर रहा हूं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आ जाएगी दुनिया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी कहेंगे इज़हबू इला गैरी, मूसा अलैहिस्सलाम के पास कौम आ जाएगी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद फिर मूसा अलैहिस्सलाम भी कहेंगे इज़हबू इला गैरी, कौम ईसा अलैहिस्सलाम के पास आ जाएगी। और जब लोग ईसा अलैहिस्सलाम के पास ईमान वाले आ जाएंगे और वही सवाल करेंगे, तो आप क्या कहेंगे? ईसा अलैहिस्सलाम क्या कहेंगे? सुने और सुने। सुभान अल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम का बड़े दिनों के बाद आपने ज़ियारत करवाई, अफसर हो गए ना, जैसे निक्के अफसरान उसले मैनू याद कर दे, हुण हो गए बड़े अफसर। तो वहां क्या है? वहां जब ईसा अलैहिस्सलाम के पास कौम आई तो फिर क्या हुक्म मिला? इज़हबू इला मुहम्मदिर रसूलिल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे अरे किदाई गिरा जाओ, अगर काम बनना है तो मोहम्मद की बारगाह सुभान अल्लाह। सुभान बारगाह में बैठो। अच्छा, जब इधर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जाने लगेंगे ना, तो क्या शान है मेरे नबी की। आप खुद कह रहे होंगे या माशरल क़यामा अना लहा अना सुभान अल्लाह। लहा, यानी कयामत में चलने फिरने वाले गिरोह इकट्ठे होने वाले हो, अना लहा, जिस कम दी परू तुसा एक कोशिश कर रहे हो, इसके लिए आज मैं मुकर्रर किया गया है। मैं इस काम शफात के लिए खड़ा हूं, मैं हूं आपके लिए, मैं खड़ा हूं। हुजूर फरमाएंगे। सुभान अल्लाह। अच्छा, अब हुजूर ने सिफारिश करनी है, सिफारिश करने के आखिर मालिक की बारगाह में सिफारिश करनी है। लोग ना साढ़े तरफ ना जबरी खुद ख्याल करें कि बाज यानी लोग कहते हैं कि शफात होगी, जबरी होगी, और बाज कहते हैं कि शफात होगी नहीं। तो वो दरमियान का रास्ता है, हमें समझाते हैं कि ये लोग जबरी के कायल हैं। और बदतमीजों, कुछ तो सुनो तो सही, हम क्या कहते हैं? हमारे नबी करीम जिनको मुकर्रर किया गया है, इसके बावजूद हजूर पाक अल्लाह की बारगाह में कौम के आने के बाद सर सजदे में रखते। सुभान अल्लाह। तो क्या ये जबरी शफात हो रही है? तो आइजी और आइजी की इंतहा है। नमाज सारी आइजी नमाज, ठीक है, ये को हाथ खड़े करना ये भी आइजी, कौन पता है हाथ खड़े करना आइजी? भला हाथ खड़े करो कौन है? आइजी है कि नहीं? अच्छा, तुसा आप मैं थोड़े कुल सुने अक्सर भाई उस बंदे ते हाथ खड़े हो। अच्छा, जब कोई फौज हाथ खड़े करे तो की हो गया? लड़ाई खत्म, वार खत्म, गली खत्म। तो हाथ खड़े करना ये भी आइजी, एंड करना ये भी आइजी, रुकू करना ये भी आइजी। लेकिन नमाज की हालतों में इंतहाए इज्ज तज़ल्लुल की जो कैफियत है वो सजदे का आलम है कि जब हम अपना माथा, नाक की नोक, अपने दोनों हाथ और अपने पांव, उनकी उंगलियां मजबूत लगाकर उसकी बारगाह में सुबहान रब्बियल आला का तराना पढ़ते हैं, ये सबसे आइजी का मकाम है। तो हुजूर यहाँ आइजी कर रहे हैं कि जबर कर रहे हैं? आइजी कर रहे हैं। हुजूर तो आइजी कर रहे हैं। और आगे हुजूर फरमाते हैं मेरे रब की शान ये है कि वो अपने महबूब से फरमाएगा इरफा रअसक या मोहम्मद, सुभान अल्लाह। इरफा रअसक या मोहम्मद। आप सजदे में जाएंगे, उसकी तस्बीह पढ़ेंगे, उसकी तारीफ करेंगे, हम पढ़ेंगे, तो अल्लाह फरमाएगा इरफा रअसक या मोहम्मद, अपना सर उठाओ, अपना सर उठाओ, बस करो सजदे दी, गल दसो चंद। सुभान अल्लाह। अगले जुमले अरबी पढ़ता कहीं मुखालता ना हो, मैं अपनी राय नहीं बयान कर रहा। इरफा रअसका या मोहम्मद, कुल तुस्मा सल तोता वशफा तो शफा।
سبحان اللہ ساروں کے ترجمے سناؤں کل تسمع سونے ہاں آج تین دی تک گل سنی جاؤں سبحان اللہ تو کہہ تیری بات سنی جائے گی سل تو عطا تم مانگ آج تینی کا دیتا جائے گا سبحان اللہ آج تمہیں دیا جائے گا تو مانگ وشفا تو سفارش کر تجھے اجازت ہے تو جس طرف اشارہ کرے گا تو شفا تو تیری شفاعت کو قبول کیا جائے گا سبحان اللہ کیا بات ہے میرے مجمع میں کوئی گولڑی بھی بیٹھے ہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ اب یہ میں نے اس لیے کہا میں چونکہ گولڑوی پیر دی یعنی ایک تنو ناز شریف دا ایک شعر سنا سبحان اللہ اس میں وہ سارا انہوں نے شفاعت کا مضمون اور حدیث کو بند کیا فرمایا یؤتی کا رب کا دا